اسہ پنن ناو غلام رسول خان ولدی عبدالحد خان پتم وہ وری پہ ووت اس پاورش قلعہ خان مالا بار آباد جناب پاور روستی تو انشاء اللہ یہ کم کر صرف ڈی ڈی سی بیس کر امتیاز پڑی عبدالرشید خان سن آف غلام قدر خان روزان بار آباد اہس پتم وہ وریو پہ ٹوٹل پاور اس کھین خدا حضر نظر اہ جناب تقریباً آس ترے ٹرانسفارم ان لگ اہس پوس یہ پہ تلسی باغس تم گھان کالو صبح یت فریم لگت دو پھر اون سہ یت مجھے جناب اہس کر تک مہربانی اہس آفر ٹرانسفارمر اہس نا اس گھو کن من سات یہ سات اہس ووت وری امتیاز صبس ستن وتھان بہان ون تس ووٹ تروت ون چیز تس تروت البتہ دون بہ گھس ڈی ڈی سی الیکشن زین بہ دم ٹرانسفارم گڈنتھ تر فنڈس یت سنس ٹرانسفارمس اس سٹھا شکر گزار جیل صبن تہ امتیاز پری صبن تہ کیا سہ ووت سنس یت ساخ دی ٹور پھر وچ پاور سن ہاتھ کیا ایم ایل اے نش کھان منسٹر نش کی دون بہ دم ٹرانس خدا منگت خدا سند فضل سی دن ٹرانسفارم اس آو فیس بقایات اڑین وریات امتیاز صبن کور ہم بروٹ برنائن فیس برنائن مگر دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے